ہوا کے تیز چھونکے مکہ کی گلیوں میں گرد اڑا رہے تھے چٹیل پہاڑوں کی گرمی نے شہر کو ایک بے چینی میں ڈبو رکھا تھا اچانک ایک بلند کامت مضبوط جسم اور تیز رفتار چال والا نوجوان جس کی پیشانی پر غصے کی لکیریں ابھری ہوئی تھیں ایک گلی کے موڑ سے نکل کر سیدھا اپنی بہن فاطمہ اور بہنوئی سعید بن زید کی گھر کی طرف پھڑا۔ اس کے ہاتھ میں ایک تیز تلوار تھی یہ تھا عمر بن خطاب قبیلہ بنی ادی کا فصیل انسان بہادر اور سرکش نوجوان جو اپنی بہن اور بہنوئی کے نئے دین اسلام قبول کرنے کی خبر سن کر آگ بگولا ہو گیا تھا وہ انہیں سزا دینے ان کے اس نئے راستے کو کچلنے آیا تھا اس کا دل غصے تکبر اور جاہلیت کی روایات سے بھرا ہوا تھا اس سے کیا معلوم تھا کہ یہی تلوار ایک دن اسلام کے سب سے بڑے محافظوں میں سے ایک بن جائے گی اور وہی غصہ اللہ اور اس کے رسول کی خاطر کفوار کے خلاف جہاد کی صورت میں ظاہر ہوگا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش مکہ مکرمہ میں ہوئی بنی عدی کے معزز قبیلے سے تعلق رکھتے تھے جوانی ہی سے ان کی شخصیت کے جوہر کھلنے لگے غیر معمولی جسمانی طاقت بے مثال بہادری بے باغ تقریر اور اپنے فیصلوں پر ڈٹے رہنے کی صلاحیت نے انہیں مکہ کے معززین میں نمایاں کر دیا وہ پہلوانی شیر و شاعری اور قبیلے کے جھگڑوں میں فیصلہ کرنے میں ماہر تھے لیکن اسلام سے پہلے عمر جاہلیت کی تمام تر خرافات شراب نوشی اور تکبر میں مبتلا تھے بیٹیوں کو زندہ درگور کرنے جیسے وحشیانی رسم کو وہ قبیلے کی غیرت سمجھتے تھے ایک مرتبہ انہوں نے خود اپنی بیٹی کو دفنانے کے لیے گڑا کھودا تھا لیکن اس معصوم کی آنکھوں میں چمک اور اس کا مسکرا کر دیکھنا بعد میں ان کے دل پر ہمیشہ ایک گہرا اثر چھوڑ گیا مکہ میں ایک نئے دین کی بات ہونے لگی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نامی ایک شخص ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دے رہے تھے بتوں کو پکارنے سے منع کر رہے تھے اپنے با اجتاد کے راستے کو غلط کہہ رہے تھے عمر کے لیے سب کچھ ناقابل برداشت تھا ان کا غصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کے خلاف انتہا کو پہنچ گیا وہ اسلام کو کچل دینا چاہتے تھے کسے معلوم تھا کہ اسی غصے کے سائے میں بھی حق کی تلاش کا ایک چھوٹا سا چراغ ٹمٹما رہا ہے وہ دن آ ہی گیا شدید غصے میں بپھرے عمر نے ٹھان لی کہ آج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاتمہ کر کے رہوں گا تلوار کمر سے باندھی اور نکل کھڑے ہوئے راستے میں ایک شخص ملا جس نے پوچھا عمر کدھر کا ارادہ ہے جب عمر نے بتایا کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے جا رہا ہے تو اس شخص نے کہا پہلے اپنے گھر کی خبر لو تمہاری بہن اور بہنوئی سعید بن زید بھی مسلمان ہو چکے ہیں یہ سنتے ہی عمر کا غصہ ساتویں آسمان پر پہنچ گیا منزل بدل دی اور سیدھے اپنی بہن کے گھر پہنچے دروازے کے باہر سے ہی انہیں اندر سے قرآن پاک کی تلاوت کی آواز سنائی دی فاطمہ اور سعید حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہا سے قرآن سیکھ رہے تھے عمر کے زور زور سے دستک دینے پر اندر ہلچل مچ گئی خباب چھپ گئے فاطمہ نے قرآن کی آیات صورت تاہا چھپا دیں عمر نے دروازہ کھولتے ہی پوچھا میں نے جو آوازیں سنی ہیں وہ کیا تھی جب انہوں نے انکار کیا تو غصے میں عمر نے اپنے بہنوئی سعید کو مارنا شروع کر دیا بہن فاطمہ بچانے آئی تو ان کے منہ پر بھی تماچا رسید کر دیا خون بہہ نکلا بہن کے چہرے پر خون دیکھ کر عمر کو اچانک اپنی حرکت پر شرمندگی ہوئی شاید وہی دفن ہونے والی بیٹی کی یادیں تازہ ہو گئی نرمی سے پوچھا مجھے وہ کلام سناؤ جو تم پڑھ رہے تھے فاطمہ نے شرط رکھی کہ پہلے غسل کر کے پاک ہوں عمر نے مان لیا جب انہوں نے صحیفہ سرتحا پڑھ کر سنایا جس میں اللہ کی عظمت تخلیق کائنات موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ اور آخرت کا ذکر تھا تو عمر کے دل پر بجلی سی گزر گئی الفاظ گہرائی سے دل میں اتر رہے تھے پوچھا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں ہے خباب بن ارد چھپتے چھپاتے باہر آئے اور کہا عمر خوشخبری ہو شاید اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے مانگی گئی دعا قبول فرما لی ہے میں نے کل ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے سنا تھا اے اللہ عمر بن خطاب کے ذریعے اسلام کو تقویت دے یہ سن کر عمر کا جذبہ اور بھڑک اٹھا انہوں نے فیصلہ کر لیا سیدھے ادارے ارکم پہنچے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ موجود تھے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دروازہ کھولا عمر نے کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام قبول کر لیا مسلمان خوشی سے پکار اٹھے اللہ اکبر مکہ کی وادیوں میں گونج اٹھا عمر مسلمان ہو گئے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے سے مسلمانوں کو ناقابل یقین طاقت ملی اب وہ کھلم کھلا بیت اللہ میں نماز پڑھ سکتے تھے عمر کی حیبت اور طاقت کفار کے لیے ایک چیلنج بن گئی ہجرت مدینہ کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے قریبی مشیروں اور حواریوں میں شامل ہو گئے بدر احد خندق غرض ہر غزوے میں ان کی بہادری اور تدبر کے جوہر دکھائی دیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں بھی وہ ان کے دست راست رہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تو مسلمانوں نے متفقہ طور پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خلیفہ منتخب کر لیا یوں شروع ہوا تاریخ کا وہ سنہری دور جو عدلِ عمری کے نام سے ہمیشہ کے لیے امر ہو گیا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت عدل و انصاف کی زندہ مثال تھی ان کا معقولہ تھا اگر دریائے فرات فر کے کنارے ایک کتا بھی بھوکا مر گیا تو عمر سے اس کا حساب لیا جائے گا وہ رات کے اندھیرے میں گشت کرتے رایا کی حالت جانچتے ایک رات مدینہ کی گلیوں میں گشت کرتے ہوئے انہیں ایک گھر کے بچوں سے رونے کی آواز آئی اندر جا کر دیکھا کہ ایک عورت بچوں کو بہلانے کے لیے پانی میں پتھر جوش دے رہی تھی تاکہ وہ سو جائیں عمر کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہوا فوراً بیت المال سے آٹا گھی اور کھجوریں خود اپنی پیٹھ پر لاد کر لائے اور عورت کو دیں انہوں نے اسلامی سلطنت کو منظم کیا پہلی بار باقاعدہ فوجی چھاونیاں قائم کیں بیت المال کا نظام بنایا ٹیکس کا باقاعدہ نظام متعارف کرایا تاریخ ہجری کا آغاز کیا عدالتی نظام کو مضبوط بنایا اور قاضیوں کو آزادانہ فیصلے کرنے کا اختیار دیا ان کے دور میں اسلامی فتوحات اپنے عروج پر پہنچی ایران کی عظیم ساسانی سلطنت کا خاتمہ ہوا شام مصر اور بیت المقدس فتح ہوئے حضرت عمر بن آس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصر فتح کیا بیت المقدس کی فتح پر خود عمر رضی اللہ تعالی انہا تشریف لے گئے اور معاہدہ عمری کے تحت شہریوں کو جان و مال اور مذہبی آزادی کی ضمانت دی جسے آج بھی رواداری کے عظیم مثال مانا جاتا ہے خلیفہ اسلام ہونے کے باوجود ان کی زندگی انتہائی سادہ تھی خردرے کپڑے پہنتے سادہ کھانا کھاتے بیت المال کا ایک درہم بھی ذاتی استعمال میں لال آتے ایک مرتبہ ان کے بیٹے عبداللہ نے بیت المال سے قرض لے لیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو علم ہوا تو انہوں نے بیٹے کو سخت سزا دی اور قرض فوراں واپس کرنے کا حکم دیا وہ نہایت دانا اور دور اندیش حکمران تھے ان کے اقوال ذری آج بھی رہنمائی کا ذریعہ ہے انہوں نے مساجد کو تعلیم کے مرکز بنایا ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نب فجر کی نماز پڑھا رہے تھے ایک غلام مجوسی جس پر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک فیصلے سے ناراض تھے نماز کی صف میں گھس کر زہر میں بھجے ہوئے دو پھل والے خنجر سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کر دیا چھ وار کیے شدید زخمی ہو گئے صحابہ کرام نے حملہ آور کو پکڑ لیا جس نے خود کشی کر لی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے گھر لے جایا گیا زخم ناقابل علاج تھے انہوں نے اپنے بعد چھ صحابہ کرام عثمان علی طلحہ زبیر عبد الرحمن بن عوف سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر مشتمل شعراء کونسل مقرر کی تاکہ وہ اگلے خلیفہ کا انتخاب کریں اپنے بیٹے عبداللہ کو وصیت کی کہ ان کی جائیداد سے جو قرض ہے وہ ادا کیا جائے اور ان کی تجہیز و تکفین بیت المال سے نہ ہو بلکہ انہی کی جائیداد سے ہو زخم و کتاب نہ لاتے ہوئے چھبیس دلحج تیئس ہجری کو اس عظیم ہستی نے دنیا سے رخصت لی جس نے عدل کو اپنا شعر بنایا تھا ان کی نماز جنازہ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی اور انہیں ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں روزہ تشمص پرد خاک کر دیا گیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی ایک انقلاب کی داستان ہے جاہلیت کی گہری تاریکیوں سے نکل کر اسلام کے چمکتے ہوئے سورج بننے تک کا سفر وہ صرف ایک فاتح ہی نہیں تھے وہ ایک عظیم منتظم تھے بے مثال منصف تھے رایہ پرور حکمران اور انتہائی متقی انسان تھے ان کا عدل آج بھی دنیا کے لیے ایک روشن مثال ہے ان کی سادگی دیانت داری اللہ کا خوف اور رایہ کی خبر گیری کے واقعات تاریخ کے اوراق میں ہمیشہ زندہ رہیں گے فاروق کا لقب جس کا مطلب ہے حق و باطل میں فرق کرنے والا ان کی شخصیت پر پورا اترتا ہے وہ واقعی عدل کی زندہ داستان تھے جن کی یاد دلانے والی ہر گلی ہر عدالت اور ہر اس دل میں زندہ ہے جو انصاف کا طلبگار ہے ان کی شہادت نے ایک باب کا اختتام کیا لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی داستان عدل انصاف قیامت تک زندہ و جاوید رہے گی اے اللہ عمر بن خطاب سے راضی ہو جا اور ہمیں ان کی پیروی کرنے والوں میں شامل فرما آمین